अस्सलाम वालेकुम जी। हम बजट से इस वक्त तकरीबन 48 घंटे दूर रह गए हैं। 48 घंटे के बाद पाकिस्तान के अंदर बजट पेश किया जाएगा कौमी असम्बली के सामने। जमहूरियत का ये तकाजा है कि जो भी एक पैसा भी खर्च हो उसकी मंजूरी जो है वो पार्लियामेंट दे। और ये बजट जब पेश होगा तो उसके लेकिन उसके लिए जो हमने इनपुट लेना है, और इनपुट ज़ाहिर है कि मेजर इनपुट हमने आईएमएफ से लेना है हिदायत की सूरत में। पैसे तो उन्होंने कुछ ज़्यादा नहीं दिए, $1 बिलियन भी शायद डिस्पर्स हुआ है उनकी तरफ से, अगर $1 बिलियन बमुश्किल हुआ होगा। लेकिन हमें जो है वो बजट मेकिंग करनी है। आईएमएफ का ठप्पा इसलिए भी ज़रूरी है कि आईएमएफ जब हमें सर्टिफिकेट देगा कि ये अच्छे बच्चे हैं और अपने पैसे सही तरीक़ों से खर्च करते हैं, तो फिर उसके नतीजे के अंदर बाकी जो डोनर्स हैं वो हमें पैसे देने के लिए तैयार होंगे। अगर आईएमएफ ये कहता है कि ये अच्छे लोग नहीं हैं, इनके अकाउंट्स क्लियर नहीं हैं, इनकी नीयतें साफ़ नहीं हैं, ये किसी नाम पे पैसा लेके किसी और काम के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, तो आईएमएफ अगर ये कह देगा तो फिर लोग हमें कर्ज देने से, इमदाद देने से, ग्रांट देने से इनकारी हो जाएंगे। तो ये एक ऐसी सूरत हाल है जिसके दरपेश हम जनाब डॉक्टर हाफिज वकार मसूद साहब की सरबराही में इस वक्त आईएमएफ के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते की इतला है कि गुज़िश्ता हफ्ते इसमें डेडलॉक आ गया था और ये तय हुआ था दोनों फ़रीक़ैन के अंदर कि जनाब वज़ीर आज़म साहब जो हैं, प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब जो हैं, अहमद पे जोर है, इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब जो हैं वो आईएमएफ की जो सरबराह हैं, ख़ातून है मेरा ख्याल आजकल, उनको फ़ोन करेंगे और उनको कुछ यकीन दहानियाँ करवाएंगे। ये पीर वाले दिन की डेवलपमेंट है, जुमे वाले दिन की। पीर को ये छप गई थी अखबारात के अंदर और हम हमेशा अपने वीलॉग के अंदर छपी हुई खबर ही पढ़ते हैं। तो उसके बाद इतवार गुजरा, इतवार को तो छुट्टी थी, पीर गुजरा, मंगल गुजरा, आज बुध की शाम को हम आपकी खिदमत में ये बात अर्ज कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ऐसी कोई कॉल नहीं की गई। और अगर ऐसी कोई कॉल नहीं की गई तो इसका मतलब है मामला अभी तक फंसा हुआ है। और मामला किन मामलात पे फंसा हुआ? वो इन मामलात पे फंसा हुआ है कि गुज़िश्ता दफ़ा जब हमने आईएमएफ के साथ मुलाकात की थी, उनके लोगों के साथ, तो उन्होंने हमें बताया था कि आपके यहाँ पेट्रोल बहुत सस्ता है, बल्कि हमने ही उन्हें बताया था। और अगर $1 का पर लीटर हो जाए तो इसका मतलब होगा कि आपको फिर इस पेट्रोल के अंदर से टैक्सेस भी ठीक मिलेंगे और कोई सब्सिडी भी नहीं देनी पड़ेगी और आप ठीक ठाक पैसे कमा लेंगे। इसी तरह आपके यहाँ गैस भी बहुत सस्ती है, तो कोई 30% तक गैस बढ़ाने का हुक्म हुआ था। इसी तरह बिजली बढ़ाने का हुक्म भी था, जो हमने थोड़ी बहुत बढ़ाई भी, लेकिन नहीं उतनी नहीं बढ़ाई। जैसे ही रुखसत हुए हैं ये जो थे हफीज शेख साहब, उसके बाद जो हुकूमत हर 15वें दिन या महीने के बाद 2-3 रुपए ऊपर ले जा रही थी, वो सिलसिला बंद हो गया। हमारी उसी वक्त ही वो जो थी घंटी खड़क गई। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब ने एक जगह पे फरमाया कि ये जो है ये मामला नहीं सुधर रहा है, तो हम एक दफ़ा फिर आईएमएफ के पास जा रहे हैं। अब वो फिर आईएमएफ के पास जा रहे हैं, हम एक और पैकेज लेने जा रहे हैं। $6 अरब का पहले पैकेज लिया था जिसमें से $1 अरब भी नहीं ले पाए। अब हम नए पैकेज के लिए जा रहे हैं उनके पास। तो जब वो नए पैकेज के लिए उनको अप्रोच किया गया, आजकल सिलसिला ज़रा आसान है ना, ऑनलाइन ही आप कर लेते। तो वो जब उनको अप्रोच किया गया, उन्होंने कहा आपकी मत मारी गई है। जो पिछला पैकेज है उनका कोई एक नुक्ता आप हमें बता दीजिए जिसके ऊपर आपने पूरी तरह अमल किया हो, और आप कह रहे हैं हमें आपको एक और पैकेज देने, पहले इसका तो हिसाब देना। उन्होंने अच्छा डांट के चाड़ चंब करके निकाला, ठीक है। और शायद ये अपना जिसे कहना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं ये वो पॉइंट था जब उन्होंने हफीज शेख साहब को फारग करने का फैसला किया, क्योंकि बेइज्जती बड़ी हो गई थी। इन द मीन वाइल डॉक्टर वकार साहब पिछों निकल के ने मैनू आईएमएफ को डील करने का तजर्बा ही बड़ा, खाक सानू खिदमत का मौका दो। तो डॉक्टर साहब को फिर करीब होने का मौका मिला, फिर उन्होंने 3.94 निकाली ना, आओ। तो ये सारी 2 नंबरी हाफिज डॉक्टर वकार मसूद साहब की सरबराही में हो रही। तो डॉक्टर साहब ने ये 2 नंबरी करके, तो अब देखें फिर उसके बाद ही मामला तो उठना शुरू हुए हैं ना। हाँ, ठीक है।
یہ موصوف آئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ پائیں ذرا، انہوں نے کہا جب آپ ریویو میں آئیں گے نا ہمارے ساتھ بجٹ سے پہلے تو ہم آپ کے ساتھ کر لیں گے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں حضور آپ نے کوئی ایک شرط ہے اس کے اوپر عمل نہیں کیا، ہم آپ کو کرونا کا کتنا کا ایڈوانٹیج دے دیں، آپ بتائیے نا۔ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ہاں کرونا کی جو تیسری لہر تھی، وہ دوسری لہر جو تھی وہ بھی اپنے خاتمے کی طرف چلی گئی ہے، اور منیمم کووڈ کے مریض جو ہیں وہ آپ نے نوٹ کیے ہیں۔ اب ان کو کیا پتا، کووڈ کے مریض ہم نے اس لیے منیمم نوٹ کیے ہیں کہ ہمیں ویکسین کی امداد چاہیے، اور وہ آئی ایم ایف میں ہمارے گلے پڑ گئے کہ کورونا تو آپ کیا منیمم ہو گیا۔ تو اب آپ کس بات کا ایڈوانٹیج لینے آئے ہو ہم سے کہ جی یہ ٹارگٹ ہم اب اچیو نہیں کریں گے تب کریں گے، ٹھیک ہے، اور پورا نہیں کریں گے آدھا کریں گے۔ اب یہ جو حکومت نے پچھلے دنوں اپنی خود کو پڑنے والی گالیوں کی مقدار اور معیار کو کم کرنے کے لیے جو کچھ چیزوں پہ عمل درآمد نہیں کیا، وہ اس وقت حکومت کے گلے پڑا ہوا، ٹھیک ہے۔ پیٹرول، گیس اور بجلی کی جو قیمتیں اپ فرنٹ بڑھانی تھی اس کے اوپر پڑا ہوا ہے۔ پھر حکومت نے کچھ ایسی سبسڈیز یا زرہائے تلافی بھی کسانوں کو اور انڈسٹری کو عطا کی ہیں، خاص طور پہ وہ 9 روپے یا 10 روپے کلو یونٹ والا جو انڈسٹری کو پیکج دیا تھا، آئی ایم ایف اس کے بھی خلاف تھا۔ تو اگر تو آپ نے یہ لوکل لیول پہ ریلیف دینا ہے تو آئی ایم ایف آپ کو کہے گا تھینک یو ویری مچ، او گلی جے او گلی دروازہ نکلتا جے، چلو ٹھیک ہے میرے کو ڈاٹا پیکج ختم ہو گیا، السلام علیکم، وہ کہے گا فون کاٹ دے گا، یا وہ جو ویڈیو کال ہو رہی گی۔ اب یہاں پہ معاملہ پھنس گیا، اگر ہمیں آئی ایم ایف سے کچھ نہیں ملتا تو، یا آئی ایم ایف اس معاملے کے اس لیول کے اوپر کوئٹ کر لیتا ہے، تو پرائم منسٹر کے پاس ایک ایڈوانٹیج ہوگا اور ایک ڈس ایڈوانٹیج ہوگا۔ پرائم منسٹر کے پاس یہ ایڈوانٹیج ہوگا کہ وہ کہیں کہ آئی ایم ایف عوام کے لیے بڑی سخت کنڈیشنز کہہ رہا تھا، ہم نے نہیں مانی، ہم اس پہ لعنت بھیجتے ہیں، ہم آئی ایم ایف سے باہر آ گئے، ٹھیک ہے، ہم اس کے پیکج کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں۔ یہ ایک پازیٹیو صورت ہے، وہ اپنے عوام کے پاس، اپنے ووٹر کے پاس جائیں گے، وہ تو خیر ویسے بھی انہی کے ووٹر ہیں، لیکن وہ ایک اور یوتھیوں کو نعرہ لگانے کا موقع مل جائے گا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ آئی ایم ایف کو لاد کرا دیتے ہیں تو وہ جو دوسرے ذرائع سے پیسے آ رہے ہیں، زر مبادلہ آ رہا ہے، جس کے آپ مقامی پروجیکٹ بناتے ہیں اور اس کے جو ڈالر ضائع ہوتے ہیں ان کو ٹریڈ بیلنس کرنے کے اندر استعمال کر لیتے ہیں، تو پھر وہ آپ کیا کریں گے؟ پھر اس کا مسئلہ پیدا ہو گیا نا، پھر وہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ کیونکہ باقی لوگ بھی ہاتھ روک لیں گے۔ یہ کتنے عرصے تک آپ پیسے گھما کے اور دبئی کے راستے واپس لا کے اور قوم کو یہ بتاتے رہیں گے کہ اوورسیز نے بڑے پیسے بھیجے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ مطلب اس کی بھی تو ایک لمٹ ہے نا، دنیا کی نظر پڑ گئی تو انہوں نے کہنا ہے کہ تجھے تماشا لگایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور پھنسے آپ ایف اے ٹی ایف میں ہوئے۔ تو ایک عجیب و غریب سچویشن ہے۔ میں بجٹ سے 48 گھنٹے پہلے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک معاملات لیکوڈ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حکومت نے لمحہ موجود تک ترقیاتی پروگرام فائنل ہی نہیں کیا، نہ پیسوں کی اماؤنٹ کا پتہ ہے، تو لہٰذا ترقیاتی پروگرام ابھی تک فائنل نہیں ہے۔ جو پیچھے کی کریڈٹ لائن چلتی آ رہی ہیں سڑک بنانے کے لیے، فلانے ملک فلانا ادارہ پیسے دے گا، اور فلانا جو ہے وہ مطلب کہ سڑک کی مرمت کرنے کے لیے، اب سڑکوں کے لیے ہی 85 ارب روپے کی بات حتمی صورت میں سامنے آئی ہے، لیکن اس کو ہم سی پیک کہہ لیں، اس کو ہم این ایچ اے کا فنڈ کہہ لیں، جو مرضی کہہ لیں، تو اس کے علاوہ کچھ سامنے نہیں آ رہا۔ کیوں نہیں آ رہا؟ یہ وہ اہم بات تھی جس کا جواب لے کے ہم آپ سے حاضر ہوئے ہیں کہ آئی ایم ایف سے مذاکرات مکمل ہی نہیں ہوئے۔ میں نے ایک دوست سے اسلام آباد میں پوچھا، میں نے کہا اگر بجٹ کے دن تک بھی یہ مکمل نہیں ہوتے، انہوں نے کہا بجٹ پہ بحث بھی تو ہونی ہے نا ایک ہفتہ، تو یہ مذاکرات جاری رہیں گے، ٹھیک ہے۔ مذاکرات کے اندر ایک سٹینڈ سٹل کی سچویشن ہے، ظاہر ایک موضوع پہ یا دو موضوعات پہ آ جاتی ہے تو باقی موضوعات کے اوپر تو گفتگو ہو رہی ہوتی ہے، مذاکرات ہو رہے ہوتے ہیں کہ آپ یہ کر لیں، نہیں ہم یہ نہیں کر سکتے، اچھا پھر اتنا کر لیں، اچھا یہ شارٹ فال کہاں سے نکالیں گے، یہ شارٹ فال ہم یہاں سے نکال لیں گے، اچھا نہیں وہاں پہ تو پہلے ہی لوگوں کے اوپر بڑا آ گیا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اس طرح کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں۔ خیر، میں نے کہا کہ یہ ایک ایسا بات ہے جو آپ کے علم میں آنی چاہیے تاکہ آپ بجٹ جب سن رہے ہوں تو آپ اس کو سمجھ بھی پائیں کہ حکومت جو کچھ وہاں پہ اعلان کر رہی ہوگی اس کی بنیاد کے نیچے کچھ بھی نہیں ہوگا، پیسوں کا پتہ ہی نہیں ہوگا کہ آ بھی گئے ہیں کہ نہیں آ رہے۔ 48 گھنٹے ہو سکتا ہے اگلے 24 گھنٹے کے اندر کچھ چمتکار ہو جائے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔